अफगान रजीम की जारियत वज़ीर-ए-आज़म ने आज आला सतह इजलास तलब कर लिया। मुल्क की मौजूदा सिक्योरिटी सूरत-ए-हाल के तनाजुर में बड़े फैसले मुतवक्के। मुल्क भर में मुकीम अफगान मुहाजिरीन की फिलफौर वापसी से मुतल्लिक भी अहम फैसले का इम्कान। इजलास में चारों सूबों के वज़ीर-ए-आला, वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद जम्मू कश्मीर और वज़ीर-ए-आला गिलगित बल्तिस्तान शरीक होंगे। अफगान तालिबान ने पाकिस्तान पर हमला भारत की ईमा पर किया। हमले के वक्त अफगान वज़ीर ख़ारजा दिल्ली में थे। अफगान इश्तियाल अंगेज़ी पर सब्र का पैमाना लबरेज हो चुका है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का काबीना इजलास से खिताब, कहा फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की क़यादत में हमलावरों को मुंह तोड़ जवाब दिया गया। अफवाज पाकिस्तान ने दिफा का हक इस्तेमाल करते हुए ख्वारिज को मुंह तोड़ जवाब दिया। कतर की जानिब से जंगबंदी के लिए किरदार अदा किया है। अफगानिस्तान की दरख्वास्त पर 48 घंटे की आर्जी जंगबंदी हुई है। अफगानिस्तान संजीदा है तो बात आगे बढ़ाए। फितना ख्वारिज का खात्मा होना चाहिए। 2018 में दहशतगर्दी खत्म हो चुकी थी। साबिक हुकूमत ने दहशतगर्दियों को खुली छूट दी और खुशामदीद कहा। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा जंगबंदी से गजा में खूनरेजी का सिलसिला खत्म हो गया। अमेरिकी सदर ट्रंप और इस्लामी मुल्कों ने किरदार अदा किया। गजा जंगबंदी के मामले पर सियासत करना कहाँ का इस्लाम और भाईचारा है। अमन मुआहदे पर गजा में जश्न मनाया गया। गजा वाले पुरुमीद हो गए हैं कि अब शहादतें नहीं होंगी। फितना ख्वारिज की सीज फायर का फायदा उठाकर दरअंदाजी की कोशिश नाकाम। मोहम्मद में पाक फौज की कामयाब कार्रवाई, 45 से 50 ख्वारिज जानूबासी कर दिए। सिक्योरिटी ज़राए का कहना है 15 और 16 अक्टूबर की रात मोहम्मद में ख्वारिज की तश्कील की मुसद्दिक का इत्तला पर पाक फौज ने फौरी कार्रवाई की कि ख्वारिज जख्मी हुए। कई घंटों तक फायरिंग का तबादला जारी रहा। फुटेजेस में ऑपरेशन से पहले खारिजियों की मूवमेंट को देखा जा सकता है। हलाक ख्वारिज अफगानिस्तान से दहशतगर्द कार्रवाइयाँ सर अंजाम देने आए थे। मकसद सरहदी इलाके में दहशतगर्दी फैलाना था। सिक्योरिटी फोर्सेस की खैबर पख्तूनख्वा में ताबड़तोड़ कार्रवाइयां। फितना ख्वारिज के 34 दहशतगर्द मारे गए। ISPR कहना है शुमाली वज़ीरिस्तान के इलाके स्पिनबाम में 18, जनूबी वज़ीरिस्तान बन्नू में 8 ख्वारिज हलाक हुए। सिक्योरिटी फोर्सेस अज़्म इस्तेहकाम विजन के मुताबिक भारतीय स्पॉन्सर्ड दहशतगर्दी के खात्मे के लिए पुरज़्म है। सदर वज़ीर-ए-आज़म और वज़ीर दाखिला का सिक्योरिटी फोर्सेस को खराज तहसीन। आसिफ जरदारी ने कहा हर तरह की दहशतगर्दी को जड़ से उखाड़ फेंकेंगे। शहबाज शरीफ बोले दहशतगर्दी के मुकम्मल खात्मे तक हमारी कार्रवाइयाँ पूरी कुव्वत से जारी रहेंगी। मोहसिन नकवी का कहना है खैबर पख्तूनख्वा के चप्पे चप्पे से भारतीय स्पॉन्सर्ड दहशतगर्दियों का खात्मा करेंगे। मुज़ाकरात उनसे उनके निकलने से पहले से लेके आखिरी मिनट तक होते रहे। क्या ये रैली जो थी वो फ़लस्तीन के लिए थी या उन लोगों की रिहाई के लिए थी? उस दिन किसी के ऊपर भी तशद्दुद नहीं हुआ, सिर्फ उन लोगों पे हुआ जो पुरतशद्दुद थे। मुल्क में किसी को बदअमनी फैलाने की इजाज़त नहीं। अवाम का तहफ़्फ़ुज़ हर सूरत यकीनी बनाया जाएगा। वज़ारत दाखिला में अहम इजलास के बाद मोहसिन नकवी ने कहा तहरीक लब्बैक से पूछें उनका मकसद फ़लस्तीन था या दहशतगर्दों की रिहाई। TLP के आला अहदेदारों से हुकूमत के मुज़ाकरात होते रहे। ये क्या बात हुई कि हर 2-3 माह बाद एक एहतजाज की तैयारी कर ली जाती है। तहरीक लब्बैक ने गन पॉइंट पर गाड़ियाँ एहतजाज में शामिल कराईं। मुज़ाहिरीन पर कोई तशद्दुद नहीं हुआ, सिर्फ उनको रोका गया जिनके पास असलहा था। वज़ीर इत्तलात अता तारर ने कहा फ़लस्तीन के नाम पर एहतजाज करने वालों ने पुलिस इंस्पेक्टर को शहीद कर दिया। SHO को गाड़ी से निकाल कर 21 गोलियां मारी गईं। हुकूमत का आज गजा में अमन होने पर यौम तशक्कुर मनाने का ऐलान। वज़ीर मज़हबी अमूर ने कहा गजा मुआहदे पर जुम्मे के खुतबे में अल्लाह का शुक्र अदा करें। पंजाब हुकूमत का इंतहा पसंद जमात पर पाबंदी के लिए विफाक को सिफारिश का फैसला। वज़ीर आला मरीम नवाज के ज़ेर सदारत इजलास पुलिस अफसरान की शहादत और सरकारी इमलाक की तबाही पर मुलव्वस अफराद के खिलाफ ATC में मुकदमात चलेंगे। नफरत, इश्तियाल अंगेज़ी और कानून शिकनी में मुलव्वस अफराद को फौरी गिरफ्तार किया जाएगा। एहतजाज के नाम पर फितना फसाद फैलाने वालों के खिलाफ हुकूमत ने डंडा उठा लिया।
گھیرا مزید تنگ کرنے کا فیصلہ۔ بانی پی ٹی آئی کے خلاف پی پی کا ایکٹ کے تحت پرچہ کٹے گا۔ ان کے ایکس اکاؤنٹ سے 400 لاشوں کا پروپیگنڈا کیا گیا تھا۔ پنجاب حکومت کا کہنا ہے ہدف کوئی مذہبی جماعت یا عقیدہ نہیں بلکہ فساد ہے۔ احتجاج کے دوران کیلوں والے ڈنڈوں، پیٹرول بم اور اسلحے کے استعمال پر پابندی لگا دی گئی۔ انتہا پسند جتھوں کے سہولت کاروں اور حامیوں کے خلاف کریک ڈاؤن ہوگا۔ بازار، دکان یا ٹرانسپورٹ زبردستی بند کرانے والوں پر دہشت گردی ایکٹ لاگو ہوگا۔ سوشل میڈیا پر نفرت انگیز مواد پھیلانے والوں کے خلاف پیکا ایکٹ کے تحت مقدمے درج ہوں گے۔ وزیر مملکت طلعت چودھری کو فون پر دھمکیاں دینے والا ٹی ایل پی کارکن گرفتار۔ ملزم ثاقب نے ٹی ایل پی عہدیداروں کی جانب سے دھمکیوں کی ہدایات کا اعتراف کر لیا۔ یہ جو کل اسٹرائک کی کال دی جا رہی ہے، بزنس کمیونٹی پاکستان پورے میں کہیں بھی اسٹرائک کا پارٹ نہیں بنے گی۔ کاروباری حالات کے مد نظر ہم جمعے والے دن کسی بھی ہڑتال کا حصہ نہیں بنے۔ مطالبات غیر ضروری اور طرز احتجاج ناقابل قبول ہے۔ مذہبی جماعتوں، سول سوسائٹی اور تاجر برادری نے آج ہڑتال کی کال مسترد کر دی۔ انتہا پسند جماعت کی پرتشدد کارروائیوں کی شدید الفاظ میں مذمت۔ احتجاج کے لیے وقت اور مقام کا چناؤ انتہائی نامناسب قرار دیا۔ صدر ایف پی سی سے عاطف اکرام شیخ نے کہا ہڑتال سے ہمارا شدید نقصان ہوتا ہے۔ ملک کی تاجر برادری کسی ہڑتال کا حصہ نہیں بنے گی۔ علماء کرام نے کہا ڈنڈے کے زور پر دباؤ ڈالنا اسلامی یا اخلاقی طور پر درست نہیں۔ غیر ملکی سازشوں کا شکار بننے والے ہوش کے ناخن لیں۔ مریم نواز کی تعریف کے بدلے پیپلز پارٹی کو تنقید کا سامنا کرنا پڑا۔ بلاول بھٹو نے وزیراعظم کو پارٹی تحفظات اور شکایات سے آگاہ کر دیا۔ بلاول بھٹو کی سربراہی میں پیپلز پارٹی وفد کی شہباز شریف سے ملاقات۔ ذرائع نے بتایا بلاول بھٹو زرداری نے کھل کر پارٹی کا موقف پیش کیا۔ حکومت سے بطور اتحادی جماعت اہمیت نہ ملنے کا شکوہ کیا۔ کہا وفاق اور پنجاب حکومت پیپلز پارٹی کو اہمیت نہیں دے رہی۔ پیپلز پارٹی بطور اتحادی ساتھ چلنا چاہتی ہے لیکن حکومت کا ساتھ دینے پر شدید مشکل کا سامنا ہے۔ وفاق اور پنجاب میں قانون سازی پر اعتماد میں نہیں لیا جاتا۔ وزیراعظم کی پیپلز پارٹی کو ایک بار پھر تحفظات دور کرنے کی یقین دہانی۔ حکومت اور پیپلز پارٹی کا بیان بازی سے متعلق سیز فائر جاری رکھنے پر اتفاق۔ پیپلز پارٹی کا حکومت سے جاری مذاکرات سی ای سی کے سامنے رکھنے کا فیصلہ۔ میں شکریہ ادا کرتا ہوں شہباز شریف صاحب کا، انہوں نے مجھے کال دی، مبارکباد دی۔ میں نے ان کو کہا کہ مہربانی کرے مجھے میرے لیڈر میرے قائد جناب عمران خان صاحب سے ملنے دیں۔ شہباز شریف صاحب نے کہا کہ میں پوچھتا ہوں پھر آپ کو بتاتا ہوں۔ ابھی تک ان کا رسپانس نہیں آیا۔ وزیراعظم شہباز شریف کا وزیراعلیٰ کے پی سہیل آفریدی کو ٹیلی فون۔ وزیراعلیٰ منتخب ہونے پر مبارکباد دی۔ وزیراعظم نے کہا پاکستان کے مفاد میں وفاق آپ کے ساتھ مل کر چلنے کو تیار ہے۔ سہیل آفریدی کہتے ہیں وزیراعظم سے گفتگو میں بانی پی ٹی آئی سے ملاقات کرانے کا کہا۔ وزیراعظم نے جواب دیا تھوڑی دیر بعد بتاتا ہوں۔ دوبارہ کال نہیں آئی۔ سہیل آفریدی کی بانی پی ٹی آئی سے ملاقات نہ ہو سکی۔ پولیس نے اڈیالہ جیل کے باہر ناکے پر روکا۔ وزیراعلیٰ نے کچھ دیر انتظار کیا پھر واپس چلے گئے۔ وزیراعلیٰ کے پی کی 18 نومبر تک حفاظتی ضمانت منظور ہوئی۔ پشاور ہائی کورٹ نے گرفتار نہ کرنے کا حکم دیا۔ مقدمے کی تفصیلات کی درخواست پر وفاقی حکومت سے رپورٹ طلب کر لی۔ اسلام آباد منزل گاہ کا انتظار کر رہا ہے، وہ آپ کے قدموں کا انتظار کر رہا ہے، وہ آپ کی فتح کا انتظار کر رہا ہے۔ پارلیمنٹ پہ 5 سیٹیں ہیں، 10 سیٹیں ہیں نہیں ہیں۔ پارلیمنٹ کی اہمیت ختم ہو چکی ہے۔ اسلام آباد ہماری آمد کا انتظار کر رہا ہے۔ فیصلے اب پارلیمنٹ میں نہیں سڑکوں پر ہوں گے۔ پارلیمنٹ کی حیثیت ختم ہو چکی، اب عوامی قوت فیصلہ کرے گی۔ اسلام آباد پر جلد ڈیرہ اسماعیل خان والوں کی حکومت ہوگی۔ مولانا فضل الرحمان کا ڈیرہ اسماعیل خان میں جلسے سے خطاب، کہا ہم نے اصول اور اخلاق کی سیاست کرنی ہے۔ ہم اختلاف کریں گے لیکن ہماری سیاست گالی کی سیاست نہیں۔ پاکستان اور افغانستان کے درمیان فوری مذاکرات کی ضرورت ہے۔
چمن بارڈر پر باب دوستی مکمل سلامت، افغان طالبان کے دعوے جھوٹے نکلے۔ IGFC نارتھ نے چمن سیکٹر کے اگلے مورچوں کا دورہ کیا۔ سیکیورٹی ذرائع کا کہنا ہے دورے کا مقصد آپریشنل حالات کا جائزہ اور جوانوں کو شاباش دینا تھا۔ پچھلا روز افغان طالبان رجیم کے ترجمان نے باب دوستی کو تباہ کرنے کا جھوٹا دعویٰ کیا تھا۔ افغان طالبان رجیم نے افغانستان کی جانب سے گیٹ خود تباہ کر کے ڈرامہ رچایا۔ افغانستان میں فتنہ الخوارج اور القاعدہ کی موجودگی کے ناقابل تردید شواہد منظر عام پر آ گئے۔ UN سیکیورٹی کونسل کی رپورٹ میں افغانستان میں دہشت گردوں کی موجودگی پر تشویش کا اظہار۔ رپورٹ میں کہا گیا افغانستان کی ڈیفیکٹو اتھارٹیز نے دہشت گرد گروپوں کو چھوٹ دے رکھی ہے۔ یہ گروہ وسط ایشیا اور دیگر ممالک کی سلامتی کے لیے سنگین خطرہ ہیں۔ 3 مراکز میں القاعدہ اور TTP فتنہ الخوارج کے دہشت گردوں کو تربیت دی جاتی ہے۔ TTP فتنہ الخوارج کے پاس تقریباً 6000 جنگجو موجود ہیں۔ خارجیوں کو مختلف اقسام کے ہتھیاروں تک رسائی حاصل ہے۔ دہشت گردوں کے سہولت کاروں کا قلعہ کما خطے کے امن اور علاقائی سلامتی کے لیے ناگزیر قرار۔